بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہن اور بھائی, امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آج جو میں آپ کو عمل بتانے لگی ہوں, اس سے پہلے گزارش کی جاتی ہے, بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اپنا نام اور شہر کا نام اور یہ سب چیزیں جو ہوتی ہیں ہمیں کمنٹس باکس میں بتا رہے ہوتے ہیں, تو میں آپ کو ایک بات واضح کر دوں کہ میں اس چینل کے اوپر نہیں سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آج جب میں آپ کو عمل بتانے لگی ہوں, اس سے پہلے گزارش کی جاتی ہے, بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اپنا نام اور شہر کا نام اور یہ سب چیزیں جو ہوتی ہیں ہمیں کمنٹس باکس میں بتا رہے ہوتے ہیں, تو میں آپ کو ایک بات واضح کر دوں کہ میں اس چینل کے اوپر نہیں ہوتی, ٹھیک ہے؟ تو آپ صرف آپ کو میں میل پہ ملوں گی یا پھر میسنجر پہ, ٹھیک ہے نا؟ تو آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اگر آپ نے مجھ سے بات کرنی ہے تو آپ میل پہ یا پھر ہمارے فیس بک میسنجر پہ آ کر ہم سے جو ہے مجھ سے بات کر سکتے ہیں, تو انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. آج میں آپ کو ایک نمک کا طریقہ بتاؤں گی محبت کا, بھی کوئی بھی پیاروں کو پانے کا, ان سے محبت کا, ان کو واپس حاصل کرنے کا فوری اثر کرنے والا وظیفہ جو میں آپ کو بتانے لگی ہوں. آپ سے تھوڑے سے دھیان لگا کے اس کو سنیے گا اور انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ یقین مانیں گے, اتنا طاقتور ہے کہ آپ کی سوچ ہے. جیسے کہ آپ کا پیارا چاہتے ہیں کہ خود رابطہ کرے, جیسے آپ چاہتے ہیں کہ ہمارا جو ہمارے جو عزیز ہیں جو ہم سے روٹ گئے ہیں, ہم سے ناراض ہیں, وہ ہم سے خود رابطہ کریں, تو یہ عمل لازمن کریں. انشاءاللہ الحمدللہ اللہ کے کرم سے آپ کو کبھی بھی یہ عمل جو ہے نا امید نہیں کرے گا. پڑھائی اس کے اوپر جو ہے الحمد شریف کی کریں گے. نمک جو انسا ہے آپ نے اس کے اوپر ایک سے دو چمچ نمک لے رہے ہیں اور اس کے اوپر پڑھائی کریں. پڑھائی کرنے کے بعد نمک کی حفاظت کرنی ہے, نمک کے اوپر الحمد شریف آپ نے پڑھتے رہنا ہے کم از کم 33 مرتبہ صبح شام, اور کم از کم 7 دن یہ عمل کرنا ہے. 7 دن کے بعد جو یہ جو عمل آپ کر لیں گے, 7 دن کے بعد اس عمل نمک کو پانی میں ڈال کے تو کسی اونچی جگہ پہ رکھ دے, کیونکہ یہ معتبر ہے, ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ آپ دیکھیے گا کہ جیسے جیسے یہ کھلتا جائے گا, جتنا پرانا نمک ہوگا اتنی محبت تیزی سے آپ اپنے پیاروں میں منتقل کریں گے. اور ایسا یہ وظیفہ ہے کہ آپ کو یقین نہیں آئے گا کہ آپ کا پیارا کس وقت کیسے آپ تک پہنچ گیا. لازم نہیں ہے کہ خواتین جو ہوتی ہیں اپنی میاں بیوی کے لیے بھی کر سکتے ہیں, رشتوں کے لیے بھی کر سکتے ہیں, ہر طرح سے بھی یہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو آپ کی ضرور مدد کی جائے گی. اور دوسرا یہ ہے کہ اگر آپ کو کسی قسم کی مشکل یا پریشانی آ رہی ہے یا کوئی پرابلم آ رہی ہے تو ضرور ہم سے رابطہ کریں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد بھی کی جائے گی. اور انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا تو آپ کا جو بھی مسئلہ ہوگا, جو بھی پریشانی ہے, وہ بھی حل ہو جائے گی. اور ایک بات میں آپ کو کہتی چلوں کہ جو لائیو کمنٹس چل رہے ہوتے ہیں ان میں اپنا نام, اپنی والدہ کا نام نہ دیا کریں, بلکہ میل پہ آپ رابطہ کیا کریں. انشاءاللہ آپ کا جو بھی مسئلہ ہوگا ہم ضرور حل کریں گے اللہ تعالیٰ نے چاہا تو. اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا, جب اگر اب تک